बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, ऐसे मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, पीर का दिन है और पीर का दिन हमेशा मैं कहती हूँ थोड़ा सा सुस्ती वाला होता है। बैक टू द वर्क जब हम जाने वाले होते हैं तो हम लोग बहुत अजीब से होते हैं कि यार बस दिल नहीं चाह रहा कुछ करने का। इसी के साथ साथ पिकनिक्स भी बहुत हो रही हैं। आपको तो पता है जब जून और जुलाई हो उसमें पिकनिक्स ना हो तो मज़ा नहीं आता, फैमिली के साथ गेट टुगेदर ना हो मज़ा नहीं आता। तो मैं जो है पिकनिक से होके आ रही हूँ, मुझे उम्मीद है आप लोगों ने भी कोई ना कोई पिकनिक जो है वो एंजॉय की होगी। अगर की है तो आप लोग हमारे शो में कॉल कर सकते हैं, हमें बता सकते हैं कि आप लोगों का कैसा एक्सपीरियंस रहा। मैं तो फार्म हाउस गई थी, बहुत मजा आया मुझे। कलर टैन हो गया बट इट्स ओके, मतलब जब आप एंजॉय करते हैं तो एंजॉयमेंट की कोई लिमिट नहीं होती। इसी के साथ साथ आपको बताना चाहूंगी, अपने प्रोग्राम की तरफ आपका ध्यान लेना चाहूंगी, ध्यान दिलवाना चाहूंगी। आज हमारे प्रोग्राम में बात हो रही है तामीर एक्सपो के हवाले से, जो कि 24, 25 और 26 जून को होने जा रहा है एक्सपो सेंटर कराची में। उनसे रिलेटेड हमारे साथ आज मौजूद हैं जो हमें बताएंगे कि तामीर एक्सपो में क्या क्या होने जा रहा है और कि मतलब सार्फिन के लिए कौन कौन से मौके हैं जो वहाँ पर हम उनके लिए मौजूद हैं। और एक घर जो हर किसी का लेने का एक घर मतलब ख्वाब होता है, ख्वाहिश होती है कि अपना घर हो। तो अपना घर एक जो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड सारी जो मीडिया है, रियल एस्टेट हो गए, डेवलपर्स हो गए, बिल्डर्स हो गए, वो एक ही फोरम पे, एक ही प्लेटफॉर्म पे आप लोगों को मिलेंगे 24, 25 और 26 जून को एक्सपो सेंटर में। इसी के हवाले से बात करते हैं, बढ़ते हैं हमारे गेस्ट की जानिब। फैसल वकार, CEO सिटी मार्केटिंग, किंग्स ग्रुप, डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग है। इस्लामाबाद में 18 प्रोजेक्ट जो है उसके एसोसिएट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे जनाब? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, आप खैरियत से? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि तामीर एक्सपो में क्या होने जा रहा है? देखिए, तामीर एक्सपो हमने कोशिश जो करी है तामीर के अंदर, जो कराची के अंदर लोगों को घरों की जो रिक्वायरमेंट है उसको हम पूरा करें, फुलफिल करें, और एक वन विंडो ऑपरेशन हम डिक्लेयर कर रहे हैं इसमें। तामीर एक्सपो सबसे पहले हमने कराची के अंदर इंट्रोड्यूस करने की सबसे अहम वजह यह है कि एक शेल्टर के नीचे तमाम घर लेना चाहें या कोई प्लॉट्स लेना चाहें उसके हवाले से या बुकिंग के हवाले से करना चाहें तो उसमें आए एक्सपो में हमें ज्वाइन करें, एक प्लस पॉइंट है। सेकेंडली, हम कराची के अंदर किंग्स ग्रुप की तरफ से मैं रिप्रेजेंटेटिव हूँ एक्सपो में, और तामीर एक्सपो में ज्वाइन करने का मकसद ये है कि कराची के अंदर हम जीरो डाउन पेमेंट के ऊपर लोगों को घर प्रोवाइड कर रहे हैं, जो अभी तक पाकिस्तान की तारीख में किसी ने भी नहीं किया है। 0% डाउन पेमेंट, सिर्फ मंथली इंस्टॉलमेंट बेसिस पे ये अपार्टमेंट्स दिए जा रहे हैं। वेरी गुड, मतलब कोई पैसा वैसा नहीं देना? नहीं, सिर्फ मंथली इंस्टॉलमेंट बेसिस पे। ये माशाअल्लाह। तामीर एक्सपो की सबसे बड़ी एक हाइप कह लें कि मतलब कराची वालों के लिए अपॉर्चुनिटी है। जो भी हमें 24, 25, 26 तारीख को ज्वाइन करें तो किंग्स ग्रुप की तरफ से हम ये लोगों को ये दे रहे हैं ऑफर कि जो भी आए सिर्फ मंथली इंस्टॉलमेंट बेसिस पे अपना घर कर सकते हैं। और जो हम घर बनाने की कोशिश कर रहे हैं वो अंडर कंस्ट्रक्शन, अंडर प्रोसेस हैं, और वो सब चीज़ें स्टार्ट हैं। अपने आए आँखों से देखें और उसको ज्वाइन करेंगे हमें तामीर में, और उसके अंदर हम काफ़ी लेवरेज भी दे रहे हैं लोगों को कि उनका घर हो जाए। ये सिर्फ सहूलत इसलिए दे रहे हैं कि हमने अपने प्रॉफिट को मिनिमम से मिनिमम कर लिया है ताकि लोगों को घर हो सके, क्योंकि मल्टीपल प्रोजेक्ट्स हैं हम लोगों के वहाँ पे कराची के अंदर। लेकिन ये स्कीम 33 के अंदर एक यूनिक लोकेशन के ऊपर दे रहे हैं। कोई ऐसी जगह पे 0% डाउन पेमेंट पे हम लोग घर नहीं दे रहे जो मतलब दूर दराज हैं या लोगों की अप्रोच में नहीं है, मिड ऑफ सिटी है। स्कीम 33 एक मशहूर इलाका है, और उसके अंदर ये कि प्रॉपर्टी मैं समझता हूँ अगर DHA या दूसरी सराउंडिंग है, क्लिफ्टन है या तीसरी, जिस तरह वहाँ पे रेट राइज कर रहे हैं उस तरीके से स्कीम 33 के अंदर भी रेट राइज कर रहे हैं। और बड़ी रोडें हैं सराउंडिंग के अंदर, 200 वाइट रोड है, 150 स्क्वायर वाइट रोड है, तो रोड्स भी अप्रोच अच्छी है और सराउंडिंग भी बड़ी स्ट्रांग हो रही है और कंस्ट्रक्शन बहुत हो रही है। और कम से कम ये मैं बता सकता हूँ कि जो सोसाइटीज़ हैं वहाँ पे उधर बिल्डर्स की नज़र है और वहाँ पे मल्टीपल प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, लेकिन 0% डाउन पेमेंट पे कोई भी नहीं आ रहा है। तो ये गोल्डन चांस है लोगों के लिए कि अगर 0% डाउन पेमेंट पे अपना घर अवेल करना चाहें तो मोस्ट वेलकम, और आए विजिट करें, देखें अपने आंखों से कि वाकई में ये दे भी रहे हैं या नहीं दे रहे। बिल्कुल, उसके लिए लेकिन आप लोगों को जाना पड़ेगा तामीर एक्सपो, जो कि 24, 25 और 26 जून को होने जा रहा है एक्सपो सेंटर कराची में। जनाब फैसल भाई, मुझे ये बताइएगा कि आपने बताया कितने ज़्यादा प्रोजेक्ट जो हैं वो किंग्स ग्रुप अभी बनाने वाला है? देखें, हमारे 38 प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें हम 22 को पोजीशन दे चुके हैं, और बैलेंस हमारे पाइपलाइन में, मतलब ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, कोई विद इन ईयर पोजीशन में चले जाएगा, कोई 3 साल के अंदर तो ऑलमोस्ट सारे प्रोजेक्ट हमारे पोजीशन पे चले जाएंगे इंशाल्लाह। तो ये जो हमारा प्रोजेक्ट है किंग्स ग्रैंड के नाम से है, और ये ग्रैंड इसलिए कहा गया है कि इसमें फैसिलिटीज़ बहुत है, 70% ओपन लैंड है और एमिनिटीज़ एरिया बहुत है। इसके अंदर हम ये कह सकते हैं कि जॉगिंग ट्रैक है, बच्चों के लिए खेलने का, सीनियर सिटीजन लॉन्ज है, काफ़ी मल्टीपल इसमें एमिनिटीज़ रखी है हमने। हमारी कोशिश ये है कि हम शायद अकेडमी भी
डिक्लेयर कर दें इसके अंदर हमारे पास स्पेसिस हैं, क्योंकि 70% ओपन लैंड है, 1400 बेड्स हैं ड्राइवर्स हजरात के लिए हमारे पास इसके अंदर। तो काफ़ी मल्टीपल चॉइसेस हैं, अगर आप आगे देखेंगे तो आपको यकीन आएगा। और एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग तक तकरीबन 100 फीट का स्पेस है, तो प्राइवेसी को भी हमने मद्देनजर रखा है। और हर फ्लैट 3 साइड कॉर्नर है, मतलब कोई दूसरे फ्लैट को सामने वाला फ्लैट बराबर में मर्ज नहीं कर रहा। हर फ्लैट को यूनिक ये सहूलत है कि हर फ्लैट कॉर्नर फ्लैट है हमारे पास इस प्रोजेक्ट के अंदर। तो मतलब उसकी रेंज क्या है फ्लैट की, अगर हम बात करें? देखिए, तो इसका सिलसिला ये है कि मार्केट वैल्यू के हिसाब से, जैसे जो जनरल मार्केट वैल्यू चली है 10,000 रुपये स्क्वायर फीट, 12,000 रुपये स्क्वायर फीट के हिसाब से आजकल चल रही है। कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है बढ़ी रही है, लेकिन हमारा ये कमिटमेंट है जिनसे जो भी रेट हमारा डिसाइड हो जाएगा, जो फाइल के ऊपर लिख दिया जाएगा एज पर एज एग्रीमेंट, उस पर रेट रिवाइज नहीं होंगे, उनसे वही डिमांड वही पेमेंट ली जाएगी। और कोशिश हमारी यही है कि इसको हम डिलीवर कर दें और हो जाएगा इंशाल्लाह, क्योंकि हमारा काम इसकी ब्लॉक के अंदर जैसे 4-5 ब्लॉकों का तो पोजीशन हम 18 से 12 महीने के अंदर हम दे देंगे, क्योंकि वो कंप्लीशन पे चले गए। बाकी के लिए 42 मंथ के इंस्टॉलमेंट पे चले जाएंगे, कुछ 48 पे चले जाएंगे। अच्छा, आजकल देखा ये गया है कि कमरे बहुत छोटे होते हैं फ्लैट्स में ना, तो आप लोगों ने क्या कोशिश? नहीं, हमने स्टैंडर्ड साइज रखे हैं। ओके, स्टैंडर्ड साइज है, मतलब एक फैमिली अकोमोडेड है। और हमारी कैटेगरी सारी बड़ी है, 3 बेडरूम है, 4 बेडरूम है, 6 बेडरूम और 8 बेडरूम अपार्टमेंट्स। ओके, तो मतलब इसी हिसाब से है। ठीक है, तो मतलब किंग्स ग्रुप जो है वो दे रहा है नाज़रीन को नादिर मौका कि वो तामीर एक्सपो पर जाएं और जाकर देखें। अपना घर, हर किसी की ख्वाहिश होती है कि अपना घर अपनी जन्नत हो, तो वो भी आपको एक मतलब रीजनेबल प्राइस पे मिल रहा है रेट। मतलब मैं अगर पूछूं फैसल भाई से कि अगर हम मंथली इंस्टॉलमेंट्स की अगर बात करें, जैसे कि आपने बताया डाउन पेमेंट नहीं है, मंथली इंस्टॉलमेंट्स है, मे बी 1.5 लाख रुपए। ओके, मिनिमम 1.5 लाख रुपए। इंस्टॉलमेंट, क्योंकि डाउन पेमेंट अगर हम लेते हैं तो 30% 40% लोग ले लेते हैं, लेकिन ये होता है कि वो या तो फिर उस पर ये भी है शेड्यूल, आप अपनी मर्जी का भी बना सकते हैं। उसमें आप ये कर सकते हैं, क्वार्टरली भी हमें लेके चल सकते हैं, आप ये भी कर सकते हैं पूरे साल के वन शॉट जैसे आपने दे दिए, या 10 महीने के अपने इंस्टॉलमेंट 15-16 लाख रुपए जो आपके पास सेव है वो आपने दे दिए, फिर 10 महीने के बाद दे दिए। ये भी आपके पास चॉइसेस है, शेड्यूल आप अपनी मर्जी का भी बना सकते हैं। लेकिन पर्पज तो हमारे पास लाजमी है, हमें बताना पड़ेगा ना कि हम किस पर्पज के तेरे आपको बता रहे हैं, जो चीज़ दे रहे हैं। अब उसके अंदर अगर आप उसको मतलब मैनेज कर लिया जाएगा, कोई इतना इशू नहीं है। लेकिन हमारा मेन टारगेट ये है कि किसी का घर हो जाए। बिल्कुल, किसी का घर हो जाए। आजकल कौन सोचता है किसी के बारे में इतना? किंग्स ग्रुप सोच रहा है, तो आप लोग भी सोचें मत, बस जाएं तामीर एक्सपो और जाकर देखें। एक्सपो सेंटर में है जनाब, 24, 25 और 26 जून को जाएं। वहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी एक्टिविटीज़ भी होने वाली हैं। 3 दिन का ये मतलब होगी एक्टिविटी पूरी। आप लोग वहाँ जाएंगे तो वहाँ पे सिंगर्स आपको मिलेंगे। पहले दिन साकिब ताजी बरादरान जो है वो परफॉर्म करेंगे, दूसरे दिन हुमैरा अरशद साहिबा, और तीसरे दिन जो लास्ट डे होगा उस एक्सपो का, वहाँ पर आएंगे सबके आपके और हमारे सबके फेवरेट सज्जाद अली साहब। तो मतलब आप लोग वहां पर जाएं, आपको एक्टिविटीज भी मिलेंगी अपने घर के, मतलब जो भी आपके दिमाग में है कि भाई कितने मतलब पैसों तक का होना चाहिए, कितनी रेट आपके हैं दिमाग में, जो भी क्वेश्चन है, क्यूरीज है, वहां पर जाएं। जाके किंग बिल्डर्स के पास जाएं, उनसे पूछें कि भाई अगर आपको वहां पर उनके घर देखने हैं, सोचना है इस बारे में, तो पूरी डिटेल में इनके नुमाइंदे वहां पर होंगे और वो आपको बताएंगे कि भाई आपका घर कितने तक का हो सकता है। तो प्राइस की अगर बात करूं मैं, तो कितने तक का एक मतलब जो आपका एक फ्लैट है वो 3 बेडरूम का कितने का? इसमें हमने क्या करा है सिलसिला, इसमें 2 स्टेप में हमने डिवाइड कर दिया है। 50% हमने कर दिया 48 मंथ के अंदर दे दिए, जिसमें आप डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, और 50% एट द टाइम ऑफ कंप्लीशन। ये बहुत बड़ी सहूलत दे रहे हैं। अगर वो 50% भी अरेंज उनसे नहीं होता तो हमारी कोशिश ये कि हम उनको फाइनेंस की तरफ ले जाएं। और फाइनेंस के अंदर मल्टीपल बैंक्स हैं, HBFC है, और जो भी 3 से 4 सालों में जो भी हमें और सहूलत हो, या कोई गवर्नमेंट ने हमें कोई स्कीम निकाल दी कि आप इनको लोगों को हमारी तरफ से लोन दे दें। चांस ये भी है कि स्टेट बैंक और गवर्नमेंट इस बारे में सोच रही है कि लोगों को घर करने के लिए गवर्नमेंट ही एसोसिएट्स बन जाए, हमारे साथ ज्वाइनिंग कर लें, तो चांस ज़्यादा ये है कि हमें गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ना कुछ सहूलत मिल जाएगी। अच्छा, इंशाल्लाह। और कुछ हमें बताइए तामीर एक्सपो के हवाले से। तामीर एक्सपो देखें, ये फर्स्ट टाइम हो रही है कराची के अंदर। इसमें हमने तामीर एक्सपो में फोकस यही किया कि लोगों को मैक्सिमम लोगों को एक अवेयरनेस प्रोग्राम दे, एक प्लेटफॉर्म मिल जाएगा कि जो भी आए वहाँ पर आके हमसे देखें, हमारे प्रोजेक्ट्स के बारे में देखें। और मल्टीपल और भी है, मतलब किंग्स के अलावा हमारे मल्टीपल और भी बिल्डर्स आ रहे हैं। आबाद की तरफ से काफ़ी हमने उनको इन्विटेशन दिया है, उसमें भी काफ़ी बिल्डरों ने भी हमें ज्वाइन किया है। सुपर हाईवे पे जो प्राइवेट प्रोजेक्ट आ रहे हैं वो आ रहे हैं, तो 3 के 3 हॉल हमारे फुल हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 87 हॉल होंगे। 87 का मतलब ये कि 87 में सिर्फ बिल्डर्स भी हैं, जो मटेरियल इंडस्ट्री के हवाले से हैं, वो लोग भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, तो काफ़ी अच्छा होने जा रहा है। और चीफ गेस्ट हमने CM साहब को भी अप्रोच किया है, और वो इंशाल्लाह
वो भी हमें फर्स्ट डे ज्वाइन करने जा रहे हैं इंशाल्लाह। दैट्स वेरी नाइस। मैं नाज़रीन आपको फिर से बताती चलूँ, वकार भाई हमारे साथ मौजूद हैं जो कि CEO हैं सिटी प्रॉपर्टी के, किंग्स ग्रुप के डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग है, और इस्लामाबाद में एक नया प्रोजेक्ट है 18, उसके एसोसिएट भी हैं ये जनाब। तो इनसे बात हो रही है हमारी डिटेल में, तामीर एक्सपो के हवाले से जान रहे हैं। अच्छा, तामीर एक्सपो में कोई एंट्री है, कोई फीस, मतलब कोई टिकट वगैरह? नहीं, कोई टिकट नहीं, कुछ नहीं। इजीली आप अपनी गाड़ी पार्क करें और आप आए हमारे स्टोर में, कुछ भी नहीं है। और यहाँ तक कि इवेंट्स के भी जो आप ज्वाइन करेंगे, तीनों इवेंट्स जो हमारे हो रहे हैं, सलीम ताजी हैं, उमेरा हैं और सज्जाद साहब आ रहे हैं हमारे पास लास्ट डे में, तो उनके लिए भी तमाम कराची वालों को मैं कहता हूँ आप आएँ हमारे प्रोजेक्ट्स के में और ज्वाइन करें, प्रोजेक्ट्स भी देखें, इवेंट को भी इंजॉय करें, और काफ़ी सहूलत है, बहुत सहूलत है। मतलब आपको एक इतनी अच्छी जो है वो कॉन्सर्ट भी मिल रहा है देखने के लिए, सुनने के लिए। जो कि म्यूजिक के फैंस हैं वो जाएं, पहले अपने घर की बातें करें, कंस्ट्रक्शन के हवाले से, सीमेंट, सरिया, बजरी, जो भी आपको मालूम करना है। अच्छा, प्राइस रेट की अगर मैं बात करूं फैसल भाई, तो बड़ा मसला था। पहले जो बोरी थी सीमेंट की 600 रुपए तक की कुछ थी, और अब जो है वो 1000 से भी तजाविज कर गई है। तो आप लोगों के लिए, मतलब आप बनाते हैं, कंस्ट्रक्शन करते हैं, तो आपके लिए प्राइस को मतलब स्टेबल रखना कितना मुश्किल है? इसमें ये हो रहा है कि इन्वेस्टमेंट वॉल्यूम हमारा ज़्यादा बढ़ा है और प्रॉफिट मार्जिन जो हमारा होता था वो मिनिमम पे चले गया है। ओके। तो सम टाइम ऐसे प्रोजेक्ट भी हमने बनाए जिसमें हमारा प्रोजेक्ट बिल्कुल जीरो के बराबर रह गया, लेकिन कमिटमेंट हमें पूरी करनी थी, तो इंशाल्लाह हमने कमिटमेंट पे लोगों को डिलीवर भी कर दिया है, कुछ डिलीवर के करीब है, जिसमें हमें मार्जिन भी हुआ। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला जब दुनिया में आता है तो कहीं ना कहीं किसी में कमाता है इंसान, किसी में नहीं कमाता। लेकिन सबसे बुनियाद ये है कि जो कस्टमर हमारे पास आ रहे हैं वो कस्टमर हमारे, ऐसा हो रहा है जैसे आज हमसे कोई ले रहा है तो उनकी रेफर हमारा काम चल रहा है। किसी को अगर हम आज अच्छा करके दे रहे हैं तो कोई हमें रिकमेंड कर रहा है, तो जब भी एक प्रोजेक्ट में हमारे जो किंग्स ग्रुप के, तो मैक्सिमम हमारे प्रोजेक्ट फुल पैक हो जाते हैं और फौरी तौर पर हो जाते हैं। इतनी मेहनत हमें नहीं करनी पड़ती क्योंकि कुछ लोगों की दुआएं भी हैं, चीज़ें भी हैं, और लोगों को काम नज़र आ रहा है। और सबसे बड़ी बात ये, हम यहाँ के लोकल्स हैं यहाँ पर, और हमें देना है। ऐसा नहीं है कि यहाँ से हम मोबाइल बंद कर देंगे, और हमारे पास एग्जिट नहीं है क्योंकि हमारे मल्टीपल प्रोजेक्ट्स हैं, और जो प्रोजेक्ट्स हैं वो मिलियंस ऑफ रुपीस के हैं। ये उसमें कोई मतलब इसमें कोई दो राय नहीं है। आप हमारा नाम भी पूछ सकते हैं, चीज़ें भी पूछ सकते हैं, तो हमारे पास एग्जिट का कोई रास्ता नहीं है, और ना हम करना चाहते हैं। और ये दुआ की, अल्लाह की मदद से ही ये सब कुछ हो रहा है। और जिस महंगाई को हम कर रहे हैं तो इसमें ये कर रहे हैं, हम लोगों पे भी नहीं डिवाइड कर रहे हैं, वो हम अपने ही प्रॉफिट में कर रहे हैं, या नेक्स्ट प्रोजेक्ट को सोच के करते हैं कि चलो नेक्स्ट में से किसी में बेनिफिट हो जाएगा। लेकिन इस टाइम जो है जिससे जो कमिटमेंट है हम उसको पूरा कर दें, डिफरेंशियल अमाउंट नहीं ले रहे। ओके, वेरी गुड। 90% बिल्डर्स ये होता है, मैं नेगेटिव उसमें नहीं कह रहा, लेकिन हमने यही देखा है कि डिफरेंशियल अमाउंट लिख दिया जाता है एग्रीमेंट पे, अगर रेट ऑफ मटेरियल बढ़ जाए तो डिफरेंशियल अमाउंट आपको पे करना पड़ेगा, इतना परसेंट। लेकिन किंग्स ग्रुप में ये क्वालिटी तो है कि डिफरेंशियल अमाउंट हम लोग नहीं लेते। जिसको जिस प्राइस पे दिया है और खुदा शायद उसको उसी प्राइस पे ही डिलीवर किया हम लोगों ने इंशाल्लाह। और बिल्कुल हम भी मतलब कहते हैं लोगों से कि वो प्लीज़ जाएं किंग्स ग्रुप के पास, और जाकर अपने घर के जो भी ख्वाहिशमंद अफराद हैं, जो भी आपको मालूमात करनी है, वहाँ पर जाके तामीर एक्सपो में जाएं 24, 25 और 26 जून को, जो कि होने जाना है एक्सपो सेंटर में। अच्छा फैसल भाई, अगर मैं प्राइस, मतलब जैसे मैंने मटेरियल की बात की, तो मटेरियल में 2 नंबर मटेरियल भी आजकल मार्केट में बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, तो आप किस तरह से जो है वो डायरेक्ट हमारा जो है कंपनी से है, हम लोकल से नहीं लेते, डायरेक्ट हमारी कंपनी से होता है, अमरेली से है, आगा से है, फैज़ान से है, ये जितनी भी स्टील्स की हैं इनसे होता है, या सीमेंट्स में डीजी खान है, पायनियर है, ये ब्रांड्स हैं, जो लकी है, फेल्कन है, ये तमाम हम डायरेक्ट कंपनी से लेते हैं क्योंकि हम आबाद में रजिस्टर्ड्स भी हैं, और आबाद के प्लेटफॉर्म से जब एक बिल्डर मटेरियल तो उसमें कंप्रोमाइज़ नहीं करना पड़ता है क्योंकि हमारे पास लाइसेंस याफ्ता आर्किटेक्ट हैं, इंजीनियर हैं, और तमाम ड्राइंग्स हैं, एज़ पर एग्रीमेंट भी हमें फुलफिल करना पड़ता है। ये नहीं है कि ये मैं गारंटेड कहता हूँ आप हमारे किसी भी प्रोजेक्ट में चले, आप ड्रिल कर लें, इंशाल्लाह आपको ड्रिल होने में ड्रिल टूट जाएगी, लेकिन ड्रिल इतना आसानी से है नहीं। कॉन्क्रीट हमारा बहुत सॉलिड है माशाल्लाह, और हमारे अपने बिचुमन प्लांट्स वगैरह सब चीज़ें मटेरियल है, उसमें भी चले गए हैं। तो कोशिश ये है कि हमारे 90% हमारी ये मटेरियल भी है, मशीनरी वो हमने खुद ही बाय बैक कर ली है। ओके, तो इसमें भी हमें कुछ बेनिफिट्स ये हो जाता है कि हमारी नज़रों के सामने ही सारी चीज़ हो रही थी। जो बेसिक सीमेंट है या सरिया है वो तो नहीं है, लेकिन मटेरियल में कॉन्क्रीट वगैरह को जो बना रहे होते हैं वो सब चीज़ें हमारे पास अपनी ज़ाती खुद है इंशाल्लाह। और हम चाहते हैं कि ये तामीर एक्सपो जो होने जा रहा है जून में 23, 24, 25 और 26 को, ये बहुत अच्छा एक्सपो रहे। आपकी जो कोशिशें हैं, काविशें हैं, लोगों से रिलेटेड जो आप इतना सोच रहे हैं उन लोगों के लिए, वो वहाँ तक पहुँचे। और जो आपने सोचा हुआ है कि आप, जैसे कि आपने अपनी बातों में बताया कि आप खिदमत करना चाहते हैं लोगों की, क्योंकि आजकल का इतना महंगाई का ज़माना है फैसल भाई कि बहुत मुश्किल है कि आप अपने घर के बारे में सोचें। लेकिन आजकल एक लोगों के दिमाग में ये भी बड़ा एक होता है कि सिक्योरिटी, मतलब किस तरह से आप सिक्योरिटी, सार्फिन को आप किस तरह से मुतमईन करेंगे। जैसे कि अगर पेपर्स हैं तो पेपर्स में क्या चीज़ें होनी चाहिए जो उनको देखनी पड़े। अब जैसे आपसे डिटेल लेने आएंगे तो क्या कहेंगे सार्फिन? देखें, हमारे ये मल्टीपल प्रोजेक्ट्स में
कंसर्न अथॉरिटी से हमारी सारी अप्रूवल्स होती हैं, लेकिन ये जो किंग्स ग्रैंड है ये कंटोनमेंट एरिया में आते हैं, मलिक कंटोनमेंट CBM जिसे कहते हैं, इधर से हमारा अप्रूव है ये प्रोजेक्ट, तमाम एनओसीज हमारे सामने जाके आप वेरीफाई भी कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि वहाँ पे हमारा काम चल रहा है, ऑन होम ग्राउंड काम चल रहा है। ऐसा नहीं है कि हमारा एक ऑफिस बना है और एक फ्लैग्स लगे हुए और हम बेच के जा रहे हैं। आप आएँ अपनी आंखों से अपना हमारी बिल्डिंग्स देखें, काम देखें, कुछ बिल्डिंग्स हमारी फिनिशिंग लेवल पे चली गई हैं वो देखें, मॉडल्स फ्लैट्स बने हुए हैं, स्टाफ है, सेल्स स्टाफ है, मार्केटिंग के हवाले से स्टाफ है, रिकवरी स्टाफ है तकरीबन, और ये लेबर हमारी करीब 3000 अफराद पे मुश्तमिल ये पूरा हमारा स्टाफ है जो वहाँ पे किंग्स ग्रुप को ज्वाइन किया हुआ है। तो आप आके देखेंगे तो फिर पता चलेगा आपको कि इसी हवाले से और डॉक्यूमेंट्स के हवाले से ये कि कंपनी हमारे खुद 50% पेमेंट आपके पास हमारे पास रिजर्व है, और जो 50% ले रहे हैं वो हम इंस्टॉलमेंट पे ले रहे हैं मंथली, ना कोई क्वार्टरली है, ना कोई हाफ ईयर है, ना ईयर है। ऐसा होता है कि कोई शेड्यूल बनता है जिसमें कहते हैं प्लास्टर के वक्त इतने देने, प्लम्बर के वक्त इतने देने, टाइल फ्लोरिंग के वक्त इतने दे रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ ओनली मंथली इंस्टॉलमेंट बेसिस पर है। ठीक है। तो आप जब आप अपनी मंथली इंस्टॉलमेंट देने आए तो आप हमारा काम देखें और फिर आप मंथली इंस्टॉलमेंट इशू करें। बिल्कुल, काम देखें और नाम देखें कि कितने साल से जो है वो किंग्स बिल्डर्स आपको दे रहे हैं बड़े ज़बरदस्त ह्यूज फ्लैट, मतलब प्रोजेक्ट्स इनके ऐसे होते हैं कि इनको किसी शको शुबात की ज़रूरत नहीं है। आप हमेशा रउए स्थानवी साहब जब आते हैं हमारे पास तो हमें यही बताते हैं कि आप नाम देखा करें और काम भी देखा करें कि कितना जो है प्रोजेक्ट्स वो पहले बना चुके हैं। किसी भी बारे में वो अपने बारे में कभी नहीं कहते, मैं उनसे पूछती हूँ बताएं कि सार्फिन को क्या कहना चाहेंगे, तो वो यही कहते हैं कि भाई आप उनका काम देखें, प्रीवियस जो उन्होंने मतलब प्रोजेक्ट्स बनाए हैं आप देखें। किसी भी आप कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड किसी प्रोजेक्ट के बारे में बात करना चाहते हैं तो आप उनका काम देखें, नाम देखें, फिर उसके बाद आप सोचें कि हाँ भाई चले हम घर बनाना है। अच्छा, जो आपके ये प्रोजेक्ट है जो आप बता रहे हैं कि बनने जा रहा है, जिसकी अब तामीर एक्सपो में होगी इनॉग्रेशन वगैरह, जो आप बताएंगे कब से मुनक्किद हो रहा है, तो उसके बारे में बताइए, उसके फ्लोर्स कितने हैं प्रोजेक्ट्स के? हमारे 20 फ्लोर्स हैं, 17 हैं, 18 हैं, मल्टीपल फ्लोर्स के हिसाब से हमने ये अप्रोच ली हुई हैं। और इसमें ये कि 8 रूम्स के अपार्टमेंट की हमारी नंबर ऑफ़ क्वांटिटी ज़्यादा है, जो हमारा 2600 स्क्वायर फीट के ऊपर है, और उसके हर फ्लैट कॉर्नर फ्लैट है। और इसी वजह से इस प्रोजेक्ट का नाम ग्रैंड्स रखा हमने, क्योंकि 8 रूम्स अपार्टमेंट है ये। 8 रूम से मुराद ये कि 4 बेडरूम्स हैं, डाइनिंग है, लॉन्च है, सर्वेंट है, ये एक सहूलत है। फिर इसी की मिनिमम और छोटी कैटेगरी में आएंगे तो फिर 3 बेड DD हैं, फिर और छोटी में आएंगे तो 3 बेड लॉन्च है। तो ये हमारी ये 3-4 कैटेगरी के ऊपर ये फ्लैट्स हैं जिसके ऊपर 0 डाउन पेमेंट के ऊपर हम दे रहे हैं इस टाइम, और 50% इंस्टॉलमेंट 48 मंथ से पहले देनी है और 50% एट द टाइम ऑफ कंप्लीशन देनी है। और जो अब आप मंथली इंस्टॉलमेंट पे करना है तो आप हमारा काम देखो, फिर मंथली इंस्टॉलमेंट पे करें, इंशाल्लाह आपको मुतमईन होंगे आप, और फिर आप फौरन इंस्टॉलमेंट पे करेंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल इंशाल्लाह। अच्छा, जैसे बिल्डिंग्स की मैंने बात की, फ्लोर की बात की कि आपने कहा 18 है, 20 है, तो उसमें लिफ्ट जो है वो 24 आवर्स होगी, और उसके अलावा फायर अलार्मिंग सिस्टम जो होता है, जैसे कि अभी रिसेंटली हमने देखा एक अपार्टमेंट में आग लग गई और बहुत बुरी तरीके से लगी कि वो ऐसा कि पूरी बिल्डिंग ही खाली कराना पड़ गई। तो ये क्या मतलब जो सिक्योरिटी से रिलेटेड चीज़ें होती हैं, फायर अलार्मिंग होते हैं, अर्थक्वेक आ जाते हैं, उससे ज़लज़ले से पाक जो कहते हैं वो चीज़ें, तो वो उसके बारे में बताइए। नहीं, वो आप सही कह रही हैं, ऐसा होता है, लेकिन इसमें इस प्रोजेक्ट की सबसे बड़ी क्वालिटी ये है कि इसकी लाइफ टाइम मेंटेनेंस हमारे पास ही है। ओके। इसमें ऐसा नहीं है कि कोई यूनियन हो या कोई मल्टीपल हो जाए या कमज़ोरी वाली बात हो, इसमें कि लाइफ टाइम मेंटेनेंस हमारे पास है, तो उसकी हर चीज़ को देखा जा रहा है। फायर अलार्म सिस्टम जो है वो एक तो मिसहैप हो गया, वो आग लग गई, वो सब चीज़ों की डिपार्टमेंटल स्टोर के हवाले से जो वाक़या दरपेश आ गया, ये प्योरली रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट है। सेकेंडली इसके सिलसिला ये है कि इसके मेंटेनेंस हमारे पास है, तमाम चीज़ें इसको हम खुद देख रहे हैं, लोग आफ्टर कर रहे हैं, और तमाम सर्विसेज जो SOPs हैं हमारे, फायर अलार्म सिस्टम है या जो कार्गो लिफ्ट्स हैं, इसकी तमाम चीज़ें ये सब हमारे कर रहे हैं। वैलिड पार्किंग है इसके अंदर, ऐसा नहीं है कि काफ़ी चीज़ें इसमें देख रहे हैं, मद्देनजर रखें, सिक्योरिटी है, गेटेड कम्युनिटी के अंदर है ये, ऐसा नहीं है कि कोई मेन रोड के ऊपर प्रोजेक्ट्स है, पूरा प्रॉपर एक मेन गेट है और उसके अंदर आप आए और फिर सब चीज़ें हैं, 70% है, जॉगिंग ट्रैक्स वगैरह हैं, तब तमाम चीज़ें इसके अंदर है। 52 एकड़ के ऊपर ये मुहित है टोटल, तो एक बड़ा प्रोजेक्ट है, और 70% ओपन लैंड है, और एक फासले एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग के दरमियान 110 गज 100 गज का फासला है। अच्छा, आमतौर पर जब जो भी कोई सरमायाकारी करता है तो जो बिल्डर्स होते हैं वो जो टाइम बताते हैं, टाइम लिमिट, उस टाइम पर वो डिलीवर नहीं कर पाते, तो आप सार्फिन को कैसे मुतमईन करेंगे? देखें, इसमें 2 चीज़ होते हैं, ये हमारे साथ हो चुका है, पहले भी हो चुका है, हम भी इसमें थोड़ा सा चुक चुके हैं डिलीवरी में, और हम अपनी गलती भी एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन इसमें गलती 2 तरह से होती है। सम टाइम ये होता है कि कुछ लोग प्रोजेक्ट के अंदर बुकिंग तो करा लेते हैं, लेकिन वो इंस्टॉलमेंट नहीं दे पाते, या जॉब छुट जाती है, क्राइसिस आ जाते हैं, वो मल्टीपल होते हैं, लेकिन बाज़ लोग होते हैं जो कंटिन्यूसली हमें इंस्टॉलमेंट भी दे रहे होते हैं। सम टाइम क्या होता है कि इदारों की वजह से डिले हो जाता है। लास्ट हमारे 2 साल जो हमारे कोविड में ज़ाया, जिसकी वजह से काम बंद हुआ, जिसका से हमारे प्रोजेक्ट लेट हो गए। अदरवाइज़ हमारा रिदम में काम चलता है, कोशिश हमारी ये होती है कि वक्त पे डिलीवर कर दें, लेकिन अगर कोई
ایشوز آ جاتے ہیں یا گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پرابلمز آ جاتی ہے. گورنمنٹ کی طرف سے اس طرح آ جاتی ہے جیسے کووڈ کا بھی آیا تو 2 سال مسلسل کام نہیں ہوا, جس کی وجہ سے بالکل انڈسٹری بیٹھ گئی تھی, ٹھپ ہو گئی تھی. لیکن اب یہ کہ انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا, کیونکہ اب یہ جو پروجیکٹ کنگز گرینڈ ہے اس کی جو بکنگ ہو رہی ہے پہلے ہی کام اسٹارٹ ہوا ہے. اچھا, اس کی سب سے بڑی بنیاد یہ ہے کہ آپ کو ڈر خوف نہیں کہ ڈیلے ہوگا. اس میں ڈیلے کرنے میں ہمارے ہی نقصان ہے, جو ہمیں تھوڑا بہت پروفٹ بچ بھی رہا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا, کیونکہ ہم ریٹ آف ڈفرنس نہیں لے رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں ہم نے وقت پہ دینا ہی دینا ہے انشاءاللہ. اچھا, یہ جو آپ نے بتایا کہ یہ بلڈنگ اپارٹمنٹس ہیں, اس میں 20 فلور ہیں, 18 فلور ہیں, کوئی ولاز بھی ہیں؟ اس پروجیکٹ میں نہیں, کنگز گارڈن ہمارے, میں بتایا نا آپ کو 38 پروجیکٹس ہیں. 38 میں ہمارے بنگلوز بھی ہم نے بنائے ہیں, جس میں کنگز گارڈن ہے, کنگز گارڈن فیز 1 بھی ہے, کنگز گارڈن ہے. اس میں ہم نے یہ بنگلوز بنائے, 185 بنگلوز ایک میں ہیں اور ایک میں قریب 200 کے قریب بنگلوز ہیں, جس میں 120 اور 240 کے بنگلوز ہیں. ایک تو تقریباً پوزیشن پہ چلے گیا ہے اور ایک میں تقریباً سال بھر کا کام ہے, جس کی وجہ سے وہ ابھی گیس کی وجہ سے بیچ میں پابندی لگ گئی تھی, ڈیلے ہو گیا, تو وہ گیس لائن وغیرہ بھی ڈل گئی, تو اس کا پوزیشن بھی کوشش یہ ہے کہ ہمارے اسی سال کے اینڈ تک دے دیں انشاءاللہ. اوکے, انشاءاللہ. اچھا, اب یہ آپ نے بتایا تعمیر ایکسپو کے بارے میں, لوگ جو آنا چاہتے ہیں صارفین, ان کو آپ کیا بولنا چاہیں گے کہ وہ آئیں اور آ کر دیکھیں؟ صارفین کو آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ کس طرح ان کو مطمئن کریں گے, اطمینان دلائیں گے آپ, یہ بتائیے. یہ بہت اچھا ایونٹ ہے 24, 25, 26 کو, اور یہ سارے ہالیڈیز ہیں, مطلب ابھی آف ڈیز بھی آ رہے ہیں اور بچوں کی بھی چھٹیاں ہیں. ایک سمجھے ایک ایونٹ کا ایونٹ اپنی جگہ ہو رہا ہے. اس میں سب سے سہولت میں آپ کو لوگوں کو یہ بتا رہا ہوں کہ 1 ونڈو آپریشن ہے. 1 ونڈو آپریشن میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ملٹیپل بلڈرز بھی آئے ہوں گے, ادھر ہمارے اسٹالز بھی ہوگا, سب چیزیں ہوں گی, ادھر آئیں, دیکھیں اور اس کو جج کریں. جج کرنا لازمی ہے کسی بھی چیز کو لینے سے پہلے کہ بھائی یہ لوگ کتنے پرانے ہیں, کب سے کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. اس چیز کو مد نظر دیکھتے ہوئے پھر ملٹیپل اس پہ جائیں. تو میں کہتا ہوں اس کو جوائن کریں, اور یہ 0% کی جو ہماری آفر ہے اس کو مس نہ کریں آپ. بالکل, یہ 0% والی بات جو ہے نا وہ تو دماغ میں جا کے لگی ہے ٹھا کر کے میرے. یہ بہت اچھی اپرچونٹی ہے, جو لینا چاہتے ہیں گھر, جنہوں نے سیونگز کی ہوئی ہے, کسی کے پاس 30 لاکھ رکھے ہوئے ہیں, لیکن 30 لاکھ میں آج کل گھر ملنا نہیں ہوتا ممکن, تو آپ جو ہے 1.5 لاکھ کر کے اپنی انسٹالمنٹ دے سکتے ہیں منتھلی, ڈاؤن پیمنٹ کوئی نہیں ہے. اچھا, فائل جو ہوگی اور جو پراپر ڈاکیومنٹس ہوں گے وہ آپ کب ان کو پرووائڈ کریں گے, کتنی وہ انسٹالمنٹ؟ ویری فرسٹ ڈے فائل بن جاتی ہے, اور ہماری ساری چیزیں کمپیوٹرائز ہیں اور سیکورٹی پیپرز میں ہم ایشو کرتے ہیں. فائل تو فرسٹ ڈے بن جاتی ہے, لیکن فائنل پوزیشن کے وقت جو کمپلیٹ پیمنٹ ہوتی ہے اس وقت ہم الاٹمنٹ, پوزیشن اور لیز دیتے ہیں. ہم تینوں چیزیں 90% یہ ہوتا ہے کہ بلڈرز ٹرانسفر ہی رکھتے ہیں, لیز نہیں دیتے, لیکن ہم لیز دیتے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے اس میں. جی جی, یہ سچ میں بہت بڑی بات ہے کہ لیز کا ہی تو سارا گیم ہے. لوگ پریشان اس وجہ سے, اور آپ پرووائڈ کر رہے ہیں, تو پھر آپ لوگ تو فرشتے ہیں, اتنا اچھا کام کر رہے ہیں آپ, کیونکہ آج کل کے زمانے میں بہت مشکل ہے. آپ لوگوں کو تو پتہ ہی ہوگا, مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور لوگ کہتے ہیں کہ آج کل آپ کا گھر لینا بہت مشکل ہے. میں اتنے لوگوں کو دیکھتی ہوں فیصل بھائی جو کہ رینٹ پہ رہ رہے ہوتے ہیں, بڑا پریشان ہوتے ہیں کہ یار کوئی ایسی اپرچونٹی نہیں مل رہی, یہاں 25, 30, 35 پڑے ہوئے ہیں, لیکن اس میں گھر نہیں ملے گا ہمیں جہاں وہ لینا چاہتے ہیں. تو آپ نے بتایا اسکیم 33 میں یہ جو ہے آپ کا پروجیکٹ بننے والا ہے. اس میں آپ جو مطلب ایک اماؤنٹ ہے نا کہ مطلب 3 کمروں کا یا 4 کمروں کا جو گھر ہے, وہ کتنے کی فل اماؤنٹ کتنے کا پڑے گا؟ وہ 1.40 کروڑ روپے کا اماؤنٹ ہے اس کا. ویسے اس کی ڈیمانڈ جو 1.50 ہے, اگر جو ایکسپو آئے گا اس پہ ہم ڈسکاؤنٹ دے کے 1.40 میں دے رہے ہیں ان کو, اور اس میں یہ منتھلی انسٹالمنٹ بیسس پہ دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ کتنے 50% جو ہے ہم اپنے انسٹالمنٹ پہ لے رہے ہیں, 50% فائنینس کرا دیں گے, تو آلموسٹ ان کو 70 لاکھ روپے کا ہی انویسٹ پڑے گا. 50% اگر ہم ان کو فائنینس کرا دیں گے, اور اس میں یہ کہ وہ 20 سال میں پھر اپنی گورنمنٹ کو یا جو بھی کنسرن اتھارٹی ہوگی, HBFC ہے یا بینک ہے, اسلامک بینک ہے یا کنورشل بینک ہے, ان کو وہ پے کریں 15 سے 20 سال میں, اور 50% آپ ہمیں 48 منتھ میں دے دیں, اور وہ بھی منتھلی بیسس پہ. تو بہت آسان ٹرمز کنڈیشن پہ, اگر وہ بھی اس پہ بھی شیڈول نہیں بنا پا رہے تو اس پہ بھی ہم نیگوشیٹ کر سکتے ہیں, چیزیں کر سکتے ہیں, اس پہ بات کی جا سکتی ہے. لیکن سب سے پہلے یہ کہ آگے آپ کا خود کا کتنا انٹرسٹ ہے اس چیز کو اویل کرنے کے لیے, کہ آپ اپنا گھر کرنا چاہتے بھی ہیں یا نہیں کرنا چاہتے, یہ آپ کے اوپر اپنا فیصلہ ہے. یہ چوائس, کیونکہ میرا 22 سال کا کیریئر ہے, اس میں نے کہیں پر بھی نہیں دیکھا کہ 0% ڈاؤن پیمنٹ پہ کوئی بھی بلڈر دور دراز بھی دے رہا ہو. تو یہ ہم نے سوچا کہ نہیں, اس میں کرنا چاہیے. اب یہ لوگوں کے اوپر ہے کہ وہ آئیں, ہمیں دیکھیں اور ہمارے کام کو دیکھیں. اور میں کوئی ایسا نہیں وربل بول رہا کہ ایسی بات ہے, پہلے آئیں, وزٹ کریں, کام کو دیکھیں, چیزیں بن رہی ہیں, اور جو آفر ہے یہ یقینی آفر ہے. اور میں بتانا چاہ رہا ہوں لوگوں کے, اگر یہ مس کرتے ہیں تو 0% پہ پھر کراچی میں نہیں سمجھتا کوئی پروجیکٹ اب پھر بک ہوگا. بالکل, یہ بہت آپ لوگوں کے لیے نادر اور شادر موقع ہے کہ آپ لوگ جائیں. 0 ڈاؤن پیمنٹ پہ مل رہا ہے گھر, آپ لوگوں کو منتھلی انسٹالمنٹ دینی ہوگی, لیکن یہ ٹائم لمٹ جو ہے وہ کتنے مطلب مہینوں میں, سالوں میں؟ 48 منتھ 48 میکسیمم. اوکے, 48 منتھس مطلب سال کتنے ہو جاتے ہیں؟ یہ 4 سال.
4 سال میں آپ کو 4 سال میں اپنا گھر مل جائے گا بالکل، اور ایزیلی اور اپنا کام دیکھتے ہوئے. جی اپنا کام دیکھتے ہوئے آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں, وزٹ کر سکتے ہیں. لیکن جیسے کہ فیصل بھائی نے کہا کہ اس کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے, آپ لوگوں نے 24, 25 اور 26 تاریخ کو جانا ہے ایکسپو سینٹر میں. تعمیر ایکسپو ہونے جا رہا ہے کراچی میں, بہت زبردست ایونٹ ہے. آپ اپنے گھر کے بارے میں معلومات کریں, جو بھی آپ کے ہیں کوشچن ہیں, کیوریز ہیں, وہاں جا کے پوچھیں جو بھی آپ کے دماغ میں ہے کہ بھئی ایسا ہوتا ہے ویسا ہوتا ہے, ہمیں اس چیز سے یہ خوف ہے, ہمیں یہ خوف ہے, ہمارے یہ مطلب سوالات ہیں. سوالات کے آپ انبار لگا دیجئے, جوابات کے لیے کنگز گروپ کے نمائندے بہت سارے وہاں پر موجود ہوں گے. ٹیم کی اگر بات کروں کنگز گروپ میں تو ماشاءاللہ کتنا بڑا جو ہے وہاں پہ لوگ ہیں ہوتے ہیں. ہمارے پاس 3000 کا اسٹاف ہے. واو, وہ تمام پروجیکٹس میں جو کام کر رہے ہیں اس ٹائم. ماشاءاللہ امپلائمنٹ ہے 3000. ماشاءاللہ 3000 لوگوں کا. اور وہاں پر کتنے لوگ آپ کی ٹیم میں سے ہوں گے؟ ہماری مارکیٹنگ تعمیر میں ہمارے تقریباً 50% اوکے جو مطلب آپ کو ڈیل کریں گے مارکیٹنگ کے حوالے سے. مارکیٹنگ کے حوالے سے دیکھیں یہ بہت مطلب اہم فیصلے ہوتے ہیں, اور ہم لوگ اس کو بہت لائٹ لیتے ہیں کبھی کبھی نا کہ یہ ہے وہ ہے. لیکن جو عقل مند ہوتے ہیں, جن کے پاس دماغ ہوتا ہے اور حاضر دماغ ہوتے ہیں, وہ یہی سوچتے ہیں کہ اس طرح کے کوئی ایونٹس ہوں تعمیر ایکسپو جیسے, تو وہاں جاتے ہیں ٹائم نکال کر اور بالکل جا کے اپنے سوالات پوچھتے ہیں, اپنے جو بھی ہوتے ہیں ان کی کہ بھئی یہ ہے, ہمیں اتنے کا لینا ہے. اور جیسے کہ فیصل بھائی نے کہا کہ آپ کی جو بھی مطلب معلومات ہے, اگر آپ کے پاس اتنا 1.5 لاکھ نہیں بنتا تو آپ آگے بات کر سکتے ہیں. منتھلی بیسس پہ ہو سکتا ہے. بالکل منتھلی بیسس پہ ہو سکتا ہے. مطلب آپ اگر یہ سوچ رہے ہو پروگرام دیکھ کے کہ یار 1.5 لاکھ روپے مہینہ ہے وہ ہم نہیں دے سکتے, ہم تو 1 لاکھ دے سکتے ہیں, تو آپ جا کے بات کریں. اس سب کے لیے آپ کو جانا پڑے گا تعمیر ایکسپو, جو کہ ہونے جا رہا ہے 24, 25 اور 26 جون کو ایکسپو سینٹر کراچی میں. زبردست ایونٹ ہوگا وہاں پر, اور وہاں پر ایک ہی فورم پہ آپ کو بلڈرز, ڈیولپرز اور پوری ریئل اسٹیٹ کی جو یہ پوری ایک ٹیم ہوتی ہے نا, ایک پورا ایک فیلڈ ہے, تمام لوگ وہاں پر آپ کو موجود ملیں گے. آپ کے جو بھی دل میں خیالات ہیں, جذبات ہیں, وہ دیکھیے گا, بات کیجیے گا. بات کرنے سے ہی بات بنتی ہے. گھر میں بیٹھ کے صرف یہ سوچنے سے کہ یار اب کیا ہوگا, نہیں گھر لینا بہت مشکل ہے, نہیں آپ ایک سٹیپ تو اٹھائیں. انہوں نے اپنی طرف سے سٹیپ اٹھا لیا ہے, اب آگے آپ لوگوں کی باری ہے. اب آپ لوگوں نے کرنا ہے جو بھی کرنا ہے, اور آپ لوگوں کو کرنا کیا ہے میں آپ کو بار بار اس لیے بتا رہی ہوں کہ آپ کے دماغ میں جو ہے نا وہ بیٹھ جائے. تعمیر ایکسپو آپ نے بل بورڈز بھی دیکھے ہوں گے شہر بھر میں لگے ہوئے ہیں, اور آپ دیکھ کے جو ہے میں نے بھی دیکھے ہیں, تو میں یہی سوچ رہی تھی کہ ہاں واہ بھائی ماشاءاللہ بہت زبردست بل بورڈز جو ہیں ہر جگہ لگے ہوئے ہیں. اس کے مطلب مارکیٹنگ کے حوالے سے اگر آپ لوگ جاننا چاہتے ہیں, کوئی بھی مسئلہ ہے آپ لوگوں کو, تو آپ وہاں جا کے بات کریں. تعمیر ایکسپو پر جائے ایکسپو سینٹر میں, وہاں پر انٹری کوئی نہیں ہے. اور ہاں ایک سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہاں پر اگر آپ جائیں گے تو سارے جو بھی لوگ وہاں پہ وزٹ کریں گے ان کو اینڈ میں قرآن دازی ہوگی. قرآن دازی میں بھی آپ کو مطلب اگر ہو سکتا ہے آپ لکی ہوں تو آپ کو وہاں سے کوئی نہ کوئی بائک مل جائے. گفٹس کی اگر بات کریں تو وہاں پہ گفٹس کیسے ہوں گے ویسے؟ بائک تو ایک جنرل بات ہے, اس میں یہ کہ عمرے کا تھا سلسلہ ہمارا, لیکن وہ پوسٹ پون ہو گیا عمرے کلوز, کیونکہ حجی ایونٹ آ گیا, ہمیں پرمیشن تھوڑا لیٹ ملی ہے. اور جو بھی ہم ایکسپو کر رہے تھے, ہم کوشش کر رہے تھے یہ اس سے رمضان سے لگے ہوئے تھے, لیکن مسئلہ سارے ملک کے حالات کو بھی مد نظر رکھنے تھا کہ جو حالات چل رہے تھے آپ کے سامنے, تو جو بھی ہے لیکن ایکسپیرینس وہ سرپرائزز تو ہیں وہاں پر. آپ آئیں گے تو پھر پتہ چلے گا. بائکس وغیرہ تو بہت چھوٹی چیز ہے. او مائی گاڈ, پلاٹس بھی مل سکتے ہیں آپ کو. اچھا ماشاءاللہ, تو مطلب میں آ جاؤں؟ بالکل ویلکم. میں آؤں میں یہ سوچ رہی ہوں کہ میں گفٹس ایسی چیز ہوتی ہے, چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو, آپ کو ایک مطلب لگاؤ ہوتا ہے گفٹ سے. تو میں تو یہ سوچ کے فیصل بھائی کہہ رہے ہیں کہ تو بائک تو بہت چھوٹی چیز ہے, وہاں پہ ہو سکتا ہے آپ کو پلاٹ مل جائے. تو اپنی قسمت آزمائیں, تعمیر ایکسپو جائیں, دیر نہ کریں. بہت آسان, 3 دن کا یہ ایونٹ ہے پورا. اس میں آپ کو بہت اچھے اچھے سنگرز کو سننے کو ملیں گے. آپ کو پہلے دن ثاقب تاجی برادران, اگر آپ کوئی کانسرٹ میں جاتے ہیں آپ کو 1000 یا 2000 روپے کا ایک ٹکٹ ہوتا ہے جو کہ لینا پڑتا ہے. دوسرے دن آپ کو حمیرہ ارشد صاحبہ سننے کو ملیں گی, اور تیسرے دن جو لاسٹ ڈے ہوگا ایونٹ کا, وہاں پر آپ کو ملیں گے سجاد علی صاحب. تو کس بات کی دیری ہے جناب, اور دیر ہمیں بھی ہو رہی ہے کیونکہ ہمیں بریک پر جانا ہے. تو کہیں جائے گا مت, دیکھتے رہیے مسکراتی صبح ہمارے ساتھ مسکراتے ہوئے. جی ناظرین, ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتی صبح, اور ہمارے ساتھ موجود ہے فیصل وقار صاحب. ان سے اب جانیں گے, ہم نے بات کر لی تعمیر ایکسپو کے بارے میں بہت زیادہ, میں نے آپ کو بتا دیا رٹو طوطے کی طرح کہ 24, 25 اور 26 جون کو ہونے جا رہا ہے ایکسپو سینٹر میں تعمیر ایکسپو. وہاں پر جائیں. کراچی میں ایسے ایونٹس بہت کم ہوتے ہیں کہ آپ لوگ جائیں اور جا کر آپ لوگ مطلب مستفید ہو جائیں اس موقع سے. نادر و شادر موقع ہے, ڈاؤن پیمنٹ پہ آپ کو ملنے جا رہا ہے پہلی مرتبہ کنگز گروپ کی جانب سے. اتنے زبردست پروجیکٹس ہیں, اس کے حوالے سے آپ لوگ جا کے ڈیٹیل حاصل کر سکتے ہیں. اور اب آج ہم اب جانیں گے فیصل بھائی سے جو یہ اسلام آباد میں 18 پروجیکٹ جو ہے اس کے بارے میں ہمیں بتائیے. دیکھیں سلسلہ اس میں یہ ہے, 18 پروجیکٹ جو ہے 2018 میں لانچ ہوا تھا. سب سے پہلے 18 کی میں تھوڑا آپ کو بیک گراؤنڈ بتا دوں, یہ 18 نام رکھا کیوں گیا ہے اور 18 اس کو کیوں کہا جاتا ہے.
18 سلسلہ یہ ہے کہ اس میں ایجپشین کمپنی ہے اورا، انہوں نے یہ لانچ کیا سیف گروپ، جو آپ کا انہوں نے لانچ کیا ہے، یہ H18 میں ہے، 2018 میں لانچ ہوا تھا، اور 18 پروجیکٹ ہے ورلڈ وائڈ ان کا. ٹھیک ہے. تو یہ اس کی سملرٹی کی وجہ سے اس پروجیکٹ کا نام 18 آ گیا. تھرڈ اس میں یہ ہے کہ ہم کراچی میں بیٹھ کے کیا اس کو کس طرح ڈیل کر رہے ہیں، کیا معاملات ہیں. دیکھیں سلسلہ یہ ہے کہ مائگریشن ہم بچپن سے ہی دیکھ رہے ہیں کہ کوئی کنٹری ٹو کنٹری کرتا ہے، کوئی سٹی ٹو سٹی کرتا ہے. سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ لوکلز ہوتے ہیں جو کراچی میں ہیں، اب پنجاب میں یہ پروجیکٹ اسلام آباد کے اندر جو ہمارا کیپٹل ہے، اب یہاں سے اب وہاں پہ جاتے ہیں، جب وہ شفٹ ہونا چاہتے ہیں یا انویسٹمنٹ کے حوالے سے کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پہ لازمی بات ہے کوئی ان کے لیے ہوتا نہیں ہے، کیونکہ یہاں جو کراچی میں رہتا ہے میکسیمم رشتہ دار وغیرہ پنجاب سائڈ میں یا اسلام آباد میں جو پروجیکٹس آتے ہیں جتنے بھی، وہاں پہ کوئی اویئرنیس نہیں ہوتی ہے کہ بھائی کس کے پاس جائیں، کس سے ملیں اور کس میں بکنگ کریں. تو 18 گروپ نے مجھے ڈائریکٹلی وہ اپروچ کیا اور کہا کہ فیصل صاحب آپ یہاں پہ 20-25 سالوں سے کام کر رہے ہیں اور آپ ہمارے پروجیکٹ کے حوالے سے لوکلز کو یا آپ کے جو اوورسیز یہاں پر ہیں آپ ان کو اپروچ کریں اور ہمارے پروجیکٹ کے بارے میں اویئرنیس دیں اور بکنگ. تو اس کے لیے ایکسکلوسیو مجھے کراچی میں یہ ماشاءاللہ مجھے ملا ہے کہ اعزاز کے 18 پروجیکٹ جو ایک مشہور پروجیکٹ ہے، 600 ایکڑ پہ محیط ہے، یہ اس میں گولف بھی ہے اور سب چیزیں ہیں. اس کے لیے مجھے اپروچ کیا گیا اور میں اس کا ایسوسیٹس بن گیا، ممبر بن گیا. سب سے بڑی بات اس کے یہ ہے کہ اس گروپ میں جو لوکلز جو کراچی میں ہیں ہمارے، دیکھیں مائگریشن کہتے ہیں کہ جیسے اب کراچی کے جو حالات چل رہے ہیں، چیزیں ہوتی ہیں یا کسی کی جاب اسلام آباد میں لگ جاتی ہے، پنڈی کی سائڈ پہ لگ جاتی ہے، تو لوگوں کو گھر کی پرابلمز ہوتی ہیں یا وہ کہتے ہیں اب ہم کراچی میں انویسٹمنٹ نہیں کرنا چاہتے ہیں، ہم کوئی اور علاقہ بتاؤ. تو میں سمجھتا ہوں پھر نیکسٹ جو ہے آپ کا اسلام آباد ہے جس کا بھی گروتھ زیادہ اچھا ہے. بالکل. اور جو اوورسیز ہیں جو اسلام آباد میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے جو ریلیٹیو ہیں یا ان کے جو فیملیز ہیں جو کراچی میں رہتے ہیں اور تو وہ مجھے اپروچ کر سکتے ہیں ایزیلی اور میں اس کو ان کے لیے فلفل کر سکتا ہوں. بالکل. نمبر سکرینز پہ چل رہے ہوں گے فیصل بھائی کہ اگر آپ کو پروجیکٹ 18 کے حوالے سے بھی کوئی بات کرنی ہے اسلام آباد میں جو منعقد ہے اس سے بھی آپ بات کر سکتے ہیں. آپ وہ اسلام آباد میں پروجیکٹ ہے اور آپ کراچی میں، تو ماشاءاللہ بگ اپرچونٹی ہے آپ کے لیے. ماشاءاللہ انہوں نے آپ کو چنا اور آپ کس طرح سے جو ہے وہ یہ فراہم کر رہے ہیں لوگوں کے لیے. دیکھیں میں اس فیلڈ میں مجھے تقریباً 22 سال ہو گئے اور سٹی پراپرٹی کے نام سے میں کرتا رہا ہوں کام، اور بھی کر رہا ہوں. پھر میں کنگز گروپ میں بھی ہوں اٹیچ اور میرے سوشل کانٹیکٹس بھی ہیں، چیزیں بھی ہیں. اس حوالے سے بھی پھر میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں جوڑنے والا بنوں، توڑنے والا نہ بنوں. بالکل. تو لوگ میری لازم پروفائل ہر کسی کی اپنی ہوتی ہے، لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں اگر کسی سے جس سے واسطہ 20 سال پہلے تھا آج بھی اسی سے رابطے میں اس ٹائم میرے کانٹیکٹس میں اگر میرے سیل میں جائیں تو 7 سے 8 ہزار نمبر ہیں اور وہ سارے کے سارے اس ٹائم میرے رابطے میں ہیں. میں ان سب کے ساتھ میں ٹچ میں رہتا ہوں. تو جب بھی میں کچھ نیا کام کرنے جاتا ہوں تو لوگ مجھے اپروچ کرتے ہیں کہ فیصل بھائی آپ کہاں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، اب نیکسٹ آپ کا کیا ہے، نیکسٹ کیا ہے. تو وہ ایک ریفر یا دیکھیں کسی ایک جیسے سپوز کرا اگر آپ نے مجھ سے ایک ڈیل کر لیا اور اب میرے رابطے میں آ گئے تو آپ جب کسی آپ کی فیملی کے اندر کسی کو کچھ چاہیے ہوگا تو سب سے پہلے کہیں گے نہیں میرے پاس ہیں فیصل بھائی، میں آپ کو اپروچ کرتا ہوں. تو یہ ایک کام ہے. تو اسی طرح اسلام آباد میں 18 جو پروجیکٹ ہے ان کا ہیوج پروجیکٹ ہے، 600 ایکڑ کے اوپر پروجیکٹ ہے، لیکن لازمی بات ہے اس کی مارکیٹنگ بھی اسی حساب سے، سب چیزیں اسی حساب سے. لیکن اب وہ گلوبلی ورلڈ وائڈ تو ہیں، اب وہ پاکستان کے اندر اپنی گراس روٹ کو بڑھانا چاہ رہے ہیں، روٹس کو بڑھانا چاہ رہے ہیں، تو ملٹیپل شہر جا رہے ہیں. تو اس میں کراچی ایک سیکنڈ انہوں نے ٹارگٹ کیا کہ بھائی کراچی میں بھی پوٹینشیل ہے اور جو کراچی میں لوگ انویسٹمنٹ کرتے ہیں کیوں نہ جو اسلام آباد میں ملٹیپل لوگوں کی چوائس ہوتی ہے کہ بھائی کچھ چیزیں ہماری انویسٹمنٹ کراچی میں ہو تو کچھ ہماری ملٹیپل کسی اور شہر میں ہو. تو میں ریکمینڈ اسلام آباد کرتا ہوں کیونکہ اسلام آباد میں ایک تو ہمارا کیپٹل ہے، پھر بیوٹیفل گرین ہے. تھرڈ یہ جو پروجیکٹ ہے 600 ایکڑ کے اوپر ہے، یہ بھی ٹوٹل گرین پر ہے اور گولف کورس وغیرہ ہے، چیزیں ہیں، فیسلٹیزیشن ہے، کافی چیزیں اس کے اندر، ایزی انسٹالمنٹ پہ. اور اس کی ڈاؤن پیمنٹ صرف 15% ہے. اوکے. اور آپ کیپٹل کے اندر رہ سکتے ہیں. اگر نہیں بھی رہنا چاہتے اس سے رینٹل وہاں پہ انکم بہت اچھی آتی ہے اسلام آباد میں. تو کراچی والوں کے لیے یہ بھی اپرچونیٹی ہے جو لوگ ملٹیپل کراچی میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں وہ اسلام آباد میں اگر کرنا چاہتے ہو تو 18 پروجیکٹ میں لازمی کریں. تمام NOCs ہیں، انڈر کنسٹرکشن ہیں، سارے کام ہیں اور 2026 میں اس کا پوزیشن ہے. اوکے. 15% اس کی ڈاؤن پیمنٹ ہے. اس کے اندر اپارٹمنٹس ہیں اور ولاز ہیں. اپارٹمنٹ جو ہیں اس کا 1 بیڈ ہیں، 3 بیڈ ہیں اور 2 بیڈ ہیں. اپارٹمنٹس ہیں. ولاز جو ہیں اس کے 1 کنال، 2 کنال، 4 اور 8 کنال کے اوپر ہیں. تو میرا ماننا یہ کہ آپ دیکھیں، چیزیں دیکھیں. میرا پیج ہے سٹی پراپرٹی کے جو پیج ہے اس کے اوپر میرے ایڈس وغیرہ بھی اس کے چل رہے ہیں. ڈائریکٹلی مجھے اپروچ بھی کیا جا سکتا ہے، لنک بھی میں بھیج دوں گا. تو اگر اسلام آباد میں کوئی بھی انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے لوکل یا اوورسیز، جو وہاں پہ اسلام آباد میں کسی کو اپروچ نہیں کر سکتے یا اسلام آباد میں کسی کی جان پہچان نہیں ہے تو 18 کے حوالے سے مجھے اپروچ کر سکتے ہیں. تو میں ان کی انشاءاللہ ان کو فلفل کروں گا اور انشاءاللہ ڈیلیور ہوگا اس کی، یہ ضمانت میں دیتا ہوں.
انشاءاللہ ضمانت دے رہے ہیں فیصل بھائی، تو آپ لوگ کس بارے میں سوچ رہے ہیں؟ اگر آپ لوگ سوچتے ہیں کہ بھائی کراچی میں بھی ایک گھر ہے اور ایک گھر اسلام آباد میں ہو جائے، لیکن ہمارا کوئی رشتہ دار وغیرہ وہاں رہتا ہی نہیں ہے، ہمیں ڈیٹیل کون فراہم کرے گا، ہمیں مطمئن کون کرے گا؟ تو آپ جو صارفین ہیں یہ سوچ رہے ہیں آپ کو مطمئن کرنے کے لیے، اور آپ کی جو سارے دماغ میں خیالات ہیں، باتیں، ان سب کو جو ہے وہ اس کے جوابات دینے کے لیے فیصل بھائی حاضر ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں اگر آپ کو اسلام آباد میں 18 پروجیکٹ کے حوالے سے جو بھی بات پوچھنی ہے، اگر آپ وہاں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہ بھی بہت نادر اور شادر موقع ہے آپ کے لیے۔ اب ہم بڑھتے ہیں سٹی پراپرٹیز کی طرف، ہمیں سٹی پراپرٹی کے بارے میں بتائیے۔ دیکھیں میں سٹی پراپرٹی ایز اے جوائن جب میں 1997 سے میں کرا ہوں، آج 2022 ہے، تو تقریباً قریب 22-23 سال مجھے ہو گئے اس فیلڈ میں۔ تو سٹی پراپرٹی کی ریئل اسٹیٹ اینڈ مارکیٹنگ کے حوالے سے میں اس میں لانچ ہوا تھا، اور یہ پراپرٹی فیلڈ ہے سب سے، میں ملٹیپل فیلڈز میں جا سکتا تھا، میرے پاس چوائسیز بھی تھیں، لیکن میں پراپرٹی فیلڈ کو کیونکہ نیو چوز کیا کہ اس کے اندر آپ کے کانٹیکس جو ہے وہ ملٹیپلز ہو جاتے ہیں، ریسورسز آپ کی بہت ہو جاتی ہیں۔ ریسورسز لازمی نہیں ہے کہ آپ کو صرف ارن کرنا ہے یا پیسے کمانے، ریسورسز یہ ہوتی ہے کہ آپ کے تعلقات بڑھیں، کسی کا گھر بنانے میں آپ کی مدد کریں۔ تو ویری فرسٹ ڈے سے میرا انٹینشن یہی تھا کہ میں کسی کا گھر بنا سکوں، کوئی برج کا کام کر سکوں، کسی کی کوئی مدد کر سکوں، تو میرا مین ٹارگیٹ فوکس یہی تھا۔ تو یہ سٹی پراپرٹی کی بنیاد ہم نے رکھی۔ اچھا، سٹی پراپرٹی نام اس صرف رکھنے کی وجہ یہ تھی کہ کراچی ایک وہ اس وقت بہت گروم کر رہا تھا، 1997 کے بعد 98 کے بعد مشرف صاحب کا جو دور آیا اس کے پیریڈ کے اندر پراپرٹی بہت رائز کری ہے، صرف کراچی میں نہیں پورے پاکستان میں کری ہے، اور وہ ہمارے لیے بڑا گولڈن چانس رہا ہے۔ لیکن ہم نے ایسی جگہوں پہ کام کیا جو ڈیلیور ہو گئیں، ایسی سوسائٹیز میں ہم نے کام کیا جو لوگوں کو ہم دے سکے۔ تو اس وجہ سے آج تک 22 سال تک ہے وہ ایک ہی نمبر ہے جو آپ کے اسکرین میں چل رہا ہے 22 سالوں سے، اور ہر بندے کو میں کالز بھی اٹینڈ کرتا ہوں، بات بھی کرتا ہوں۔ اچھے برے لوگ سب جگہ ہوتے ہیں، سننی بھی پڑتی ہیں، لیکن جو ہماری سیٹ ہے گلیشر بن کے بیٹھنا پڑتا ہے۔ اچھا برا ہوتا ہے لیکن یہ پارٹ آف لائف ہے، یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں۔ لیکن یہ کہ ہمارے گول میں نے سیٹ کیا ہوا اپنی زندگی کے اندر کہ اگر جب جائیں تو کچھ کر کے جائیں، اور ایسا کر کے جائیں کہ دنیا کے ہاں واقعی میں کچھ کیا سٹی پراپرٹی لوگوں کے لیے۔ بالکل، بہت زبردست۔ اچھا، ایک نیت میں پوچھنا چاہوں گی آپ سے، آپ مجھے ایک بہت پازیٹیو انسان لگے، مجھے یہ بتائیے فیصل بھائی نیت کتنا میٹر کرتی ہے کسی بھی کام کے لیے؟ نیت ہی کام کرتی ہے، صحیح بات تو یہ ہے، کسی بھی کام کے اندر سکسیس میں نیت کا بڑا مدد دخل ہے۔ اگر آپ کی نیت میں کھوٹ ہے تو وہ نہیں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ گول سیٹ جتنا بھی کر لیں، اگر ہم 2 لوگ یا 4 لوگ ایک پروجیکٹ پہ ڈیل کر رہے ہیں اور آپ جس جگہ بیٹھے ہیں اور اس جگہ مخلص نہیں ہے اس جگہ سے، تو یقین کریں یہ اللہ کا قانون ہے کہ آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو میں کہیں پر بھی، میں ابھی کنگز گروپ کے ساتھ ہوں، یا ابھی 18 نے مجھے جوائن کیا ہے، یا میں نے 18 کو جوائن کیا ہے، یہ کہوں گا میں۔ تو یہ جتنی بھی چیزیں، تو میں جن کے ساتھ بھی ہوتا ہوں ان 22-23 سالوں میں مخلص ہوں بالکل، اور میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میری وجہ سے پروجیکٹ کو یا میری وجہ سے کسی، ان کے لیے بھی میں، ایسا نہیں ہے کہ جو آنرز ہیں یا چیزیں ہیں تو ان کے لیے بھی میں برج کے کام کر رہا ہوتا ہوں، اور جو بیچ مڈل مین ہوتا ہے بہت ڈینجر سچویشن ہوتا ہے، کیونکہ ان کی طرف سے بھی گارنٹر ہوتا ہے اور لینے والے کی طرف سے بھی ہوتا ہے۔ لیکن الحمدللہ یہ سیف صاحب جو 18 کے آنر ہیں، سیف اللہ صاحب، یہ کلثم ہاسپٹل کے آنر جو ہے، اسکائلیٹ ان کے بھی ہے، اور ملٹیپل ان کے کام ہیں، تو ماشاءاللہ یہ ان کے لیے بھی میں برج کا کام کر رہا ہوں 18 کے حوالے سے۔ اور یہ ڈاکٹر طلحہ تھانوی، جو اویس تھانوی، یہ جو آنرز ہیں آپ کے کنگز، ان کے لیے بھی میں مڈل مین، مطلب مڈل مین تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن یہ کہ لازمت جو شخص مجھے جانتا ہے وہ میرے کہنے پہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے تو اس کے گارنٹر میں ہوں۔ تو اس جب گارنٹر میں بن رہا ہوں تو یہ سٹی پراپرٹی سے 22 سال سے جو وابستہ لوگ ہیں وہی لوگ آ رہے ہیں، اور جو واکنگ کسٹمر آتے ہیں وہ لازمی کیوری جنریٹ ہوتی ہے، لوگوں سے پوچھتے ہیں بھائی یہ فیصل کون ہے، اور پروجیکٹ لے کر آ رہا ہے، یہ مارکیٹنگ کر رہا ہے فلاں کی دے بھی سکے گا، نہیں تو لوگ کہتے ہیں آگ بند کر کے پیسے دے جاؤ۔ اچھا، یہ ایک بڑا ماشاءاللہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا مجھ پر کہ لوگ دے دیتے ہیں، انویسٹ کرتے ہیں ہمارے کہنے پہ، اور لوگوں کو چیز ڈیلیور ہوتی ہے۔ بالکل، ماشاءاللہ یہ بہت اچھی بات ہے۔ اچھا، لوگ جو ہیں جب آپ بات کرتے ہیں، کوئی اچھی بات بھی کرتا ہوگا، کوئی بری بات بھی کرتا ہوگا، کیونکہ سوالات جو ہیں کسی کا طریقہ جو ہے پوچھنے کا بڑا ہمبلنس سے ہوتا ہے، کچھ لوگ بہت تڑک کے بات کرتے ہیں، تو آپ تو ظاہر سی بات ہے آپ سب کو ہی فیس کرتے ہوں گے، تو آپ کے لیے کتنا مشکل ہوتا ہے؟ مجھے مزہ آتا ہے۔ اچھا، مشکل سوال کر رہے ہیں، کچھ نالج لینا چاہتا ہے، اور جو نیگیٹو کرتا ہے میں اس کو انجوائے کرتا ہوں، اور میں یہ کہتا ہوں کہ اچھا ہے کہ کوئی فائٹر آئے جس کو پتہ چل رہا ہے کہ مطلب ہمیں لگ رہا ہے، ورنہ لوگ نارملی آتے ہیں، فارم فل کرتے ہیں، چیک دیتے ہیں، چلے جاتے ہیں، لیکن جو کراس کوشچن کرتے ہیں مجھے سیکھنے کو بہت ملتا ہے،
اور یہ جو عمل ہے ہمارا پراپرٹی کا، یہ جو مارکیٹنگ کے حوالے سے، اس میں بندہ کہتے ہیں خبر تک سیکھتا رہتا ہے. ہاں، اور اگر آپ سیکھنا چھوڑ دیں گے تو آپ مارکیٹ میں نہیں رہیں گے. بالکل صحیح بات ہے. یہ کوئی بھی فیلڈ ہو، میں بولتی ہوں سیکھنا کبھی نہ چھوڑیں اور نہ کبھی یہ سوچیں کہ مجھے سب کچھ آتا ہے. جس دن آپ نے یہ سوچ لیا کہ بھئی مجھے تو سب کچھ آتا ہے یار، یہ تو سب فالتو ہے، فضول ہے، اپنے سے کمتر کسی کو نہ سوچیں. ہمیشہ یہ سوچیں کہ اللہ پاک نے سیر کے اوپر سوا سیر ہمیشہ رکھا ہے. جہاں آپ نے کچھ ایسا غلط کام کیا یا کوئی ایسی کسی کا دل آزاری کی کچھ ایسا کیا تو آپ کو اللہ پاک فوراً سے جب بھی دکھا دیتے ہیں. کبھی کبھی 15 منٹ میں دکھا دیتے ہیں، کبھی کبھی کچھ دنوں میں دکھا دیتے ہیں. تو صارفین جو آپ کے پاس آتے ہیں وہ کو مطلب جیسے میں نے بتایا آپ سے کہ کسی کو نالج زیادہ ہوتی ہے، کسی کو بالکل پتہ نہیں ہوتا، اور جس کو نالج زیادہ ہوتی ہے وہ بہت ہی مطلب ڈیٹیل میں جانا چاہتے ہیں. تو ان کو آپ بالکل اینڈ کی ڈیٹیل تک. بالکل، پھر ہم ہسٹری سے ان کو بتاتے ہیں کہ یہ زمین کے کاغذات ہیں، یہ سیل ہے، یہ ایگریمنٹ ہے، یہ ٹرانسفر ہے، یہ ساری چیزیں ہم ان کو پھر ڈیٹیل میں دیتے ہیں. پھر ان کو ہم کیا دیں گے وہ بھی ان رائٹنگ ہم دیتے ہیں. اچھا، ایسا نہیں ہے کہ مطلب ہمارے ڈاکومنٹ دیکھنے کے بعد وہ ملٹیپل اداروں سے جائیں. اب تو آج کل بہت آن لائن سہولتیں ہو گئی ہیں، آپ NOC نمبر ڈالیں، آپ کو تمام چیزیں 2 منٹ میں پتہ چل جاتی ہیں اور یہ سب چیزیں آ جاتی ہیں. لیکن یہ کہ پھر ہم سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ ہم ان کو لیز دیتے ہیں. جو میں سمجھتا ہوں کہ کہنا نہیں چاہیے، وہ ہو جائے گا کہ 90% بلڈرز کی نالج ہوتی ہے کہ لیز نہ دیے، ٹرانسفر پہ چلاتے رہیں، ٹرانسفر فیسز آتے رہیں. لیکن ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان کو لیز دے دیں تاکہ وہ سیٹسفائی رہیں. اور پھر ملٹیپل، کیونکہ ہمارا ایک پروجیکٹ نہیں ہے نا، ملٹیپل ہے ہمارے پاس. میں نے کہا نا کہ ایگزٹ نہیں ہے. جب ایگزٹ نہیں ہے اور آپ نے کام ہی یہی کرنا ہے تو پھر آپ کو دینا ہے. بالکل. اور جب آپ دینا سیکھیں گے تو خود بخود آنا شروع ہو جائے گا. بے شک یہ بات تو ہے. جب آپ خوشیاں ہوں چاہے کوئی بھی چیز ہو، آپ جب آپ بانٹنا شروع کرتے ہیں تو وہ آپ کے پاس لوٹ کے ان ریٹرن اللہ پاک کی طرف سے آتی ہے. فیصل بھائی، لوگوں کو کیا کہنا چاہیں گے تعبیر ایکسپو کے بارے میں، سٹی پراپرٹی کے بارے میں اور 18 پروجیکٹ کے حوالے میں؟ دیکھیں، میں آپ کو لاسٹ میں یہی کہوں گا کہ یہ جتنے بھی پروجیکٹس ہیں، یہ اتھینٹکس پروجیکٹ ہیں، انڈر کنسٹرکشن ہیں، اور یہ جو گروپس ہیں ان کے پاس ایگزٹ نہیں ہے. اور میں یہ کہوں گا سٹی پراپرٹی جو 22-23 سالوں سے اس ٹائم کراچی کے اندر رن کر رہی ہے، بہت چھوٹی سی عمر سے ہم بڑھاپے کی طرف چلے گئے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ نام کمانے میں ٹائم لگتا ہے اور نام گنوانے میں سیکنڈز لگتے ہیں. بالکل. تو میری یہ کہ ایکسپو 20 اس میں آئے ہیں آپ ہمارے تعمیر میں، اور یہ تعمیر ایکسپو صرف یہیں نہیں رک رہی، ہم یہ دبئی میں بھی جا رہے ہیں اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی جا رہے ہیں. اور ہم اپنا اوورسیز کلائنٹ کو بھی جو ٹرسٹ وردی مطلب بننا پڑتا ہے اس کے لیے بھی ہم ورکنگ کر رہے ہیں. اور کنگز گروپ خاص طور پہ بھی ہمارا انشاءاللہ عید کے فوری بعد ہمارا دبئی میں بھی ہے سلسلہ. تو جتنے بھی لوکلز ہیں یا اوورسیز ہیں وہ آئیں، ہمارے تمام پروجیکٹس کو وزٹ کریں. اسلام آباد میں اگر آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے 18 کے حوالے سے تو وہ بھی ہم مطلب ہمارا پلیٹ فارم موجود ہے. تو 18 میں بھی بہت اچھی چوائسیز ہیں آپ کے پاس. ایک بڑا پروجیکٹس ہے کراچی میں اگر آپ نے کرنے، کنگز گروپ ہے، اور مارکیٹنگ تو ہماری سٹی پراپرٹی ہے ہی. تو دونوں صورتوں میں ہمیں موجود ہوں، اویلیبل ہوں کراچی والوں کے لیے بھی. اور یہ ایکسپو کو مس نہیں کریے گا کیونکہ 0% ڈاؤن پیمنٹ پہ گھر آپ کو بہت مشکل سے ملے گا. میں سمجھتا ہوں ملنا بہت مشکل ہے، اور یہ آپ لوگ کے پاس لاسٹ چانس کہہ سکتے ہیں. کہنا تو نہیں چاہیے لیکن یہ سالڈ ریزن وجہ یہی ہے. اور 0% پہ اب کوئی بلڈر کر نہیں پائے گا کیونکہ زمین اتنی مہنگی ہو گئی ہے، مٹیریل اتنا مہنگا ہو گیا ہے. تو یہ جو چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، جو کام چل رہا ہے، اس کی وجہ سے بس یہ کہ ایک سہولت ہے تو اس کو اویل نہیں کرتے تو پھر آپ لاس میں جائیں گے. اگر اویل کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے بچوں کا گھر کم از کم ہو جائے گا، یہی سوچ کے کر لیں. اور منتھلی انسٹالمنٹ بیسس پر ہیں، اپنا کام کریں، کام دیکھیں اور منتھلی انسٹالمنٹ پیمنٹ کریں. تو یہ ہے کہ ایک کم از کم یہ ہوگا کہ سوچتے ہوئے لوگ کہتے ہیں کہ آپ سوچتے ہی رہے گا اور چیزیں ہاتھ سے نکل گئیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہاتھ سے نہ نکالیں اور اس چیز کو اویل کریں. اویل کریں. بالکل. ایکسپو، تعمیر ایکسپو ہونے جا رہا ہے 24، 25 اور 26 جون کو ایکسپو سینٹر کراچی میں. اس کے بارے میں آپ کو بتایا ڈیٹیل میں فیصل بھائی نے. سٹی پراپرٹی کے بارے میں بھی بتایا آپ کو. اسلام آباد میں جو 18 پروجیکٹ ہے اس کے بارے میں بھی بتایا. یہ 3 چیزیں تھیں جو ہم نے آج آپ کے ساتھ ڈسکس کی. مجھے امید ہے آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا ہمارا سیگمنٹ، جیسا کہ ہمیشہ لگتا ہے. فیصل بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے بزی اسکیجول میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا. اور وش یو بیسٹ آف لک فار تعمیر ایکسپو. انشاءاللہ یہ ایسا ایونٹ ہوگا کہ لوگ یاد کریں گے انشاءاللہ. ہماری نیک دعائیں اور تمنائیں ساری کی ساری آپ کے ساتھ ہیں. جی ناظرین، اسی کے ساتھ ساتھ فیصل بھائی ہمارے شو سے جا رہے ہیں، لیکن شو ختم نہیں ہوا. ابھی ہمارا شو کا کچن سیگمنٹ باقی ہے. تو کہیں جائے گا، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو آپ کو لے کر چلیں گے کچن کی دنیا میں، ملوائیں گے کوئین سے اور جانیں گے کہ کوئین آج کیا بنا رہی ہیں. جو اب تک کے لیے دیکھتے رہیے مسکراتی صبح.